الصلوات. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم. فإن من جودك الدنيا ودرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا من يشفع عند حضرة طه اشفع لنا يا أوجه الشفعاء. نظرت إلى بلاد الله جمعا كفرد لكن على حكم اتصالي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ملتان والو آپ کی بھی کیا قسمت ہے کہ اگر کسی نے قرآن و سنت کو سمجھا ہے تو وہ یہ بات بخوبی جانتا ہے کہ دین اسلام میں اصل نسبتوں کی ہی بہاریں ہیں. یہ نظام مصطفیٰ کے لیے نکلا ہوا یہ کاروان جس نے پچھلے دنوں غریبوں کا بھلا کروا دیا, پیٹرول کم کروا دیا, رب کی رحمتیں جس کاروان پر برس رہی ہیں. ہمارے احباب نے کہا جہاں رب کی اتنی رحمتیں برس رہی ہوں صبح شام لبیک کے نعرے لگائے جا رہے ہوں, اس رحمت بھرے ماحول میں ہی ہم نے نکاح کی تقریب کا انعقاد کرنا ہے. اس اعتبار سے یہ دونوں خاندان مبارکباد کے مستحق ہیں. جناب دلہن آرزو کی طرف سے جو وکیل مقرر ہیں جناب محمد افضل صاحب, اور یہ ہمارے تحریک لبیک کے پی پی کے ذمہ دار ہیں محمد افضل صاحب. تو جناب محمد افضل صاحب میں آپ سے مخاطب ہوں. جناب محمد افضل صاحب, کیا آپ نے اپنی بیٹی آرزو سے اس بات کی اجازت طلب کی کہ ان کا نکاح محمد شہباز بن اللہ دبایا ان سے کیا جائے اور حق مہر کی رقم جو معجل ہے وہ 15,000 روپے ہے اور 2 تولہ سونا اندت طلب ہے, تو کیا آپ نے اپنی بیٹی آرزو سے اس بات کی اجازت طلب کی کہ ان کا نکاح محمد شہباز سے کیا جائے؟ اجازت طلب کی تھی جی, اجازت طلب کی. الحمدللہ الحمد لله الذي فضل سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلبسين الخطائين الهالكين شفيعا, فصلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى كل من هو محبوب ومرضي لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم. أما بعد, قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عن النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن راغب عن سنتي فليس مني, أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى ملك كريم جواد بر رؤوف رحيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم. آمين. درود پاک پڑھیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعدل الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. قلعہ محترم دولہ محمد شہباز
امامہ شریف جن کے سجائے ہوئے ہیں اور ماشاءاللہ یہ تحریک لبیک کے ذمہ دار ہیں. جناب محمد شہباز صاحب آپ سماعت کیجئے کہ آپ کا نکاح آرزو جو کہ دختر ہے محمد افضل صاحب کی حق مہر کی رقم 15,000 روپے جو معجل ہے اور اندت طلب جو ہے وہ 2 تولہ سونا ہے, کیا آپ نے آرزو محمد افضل کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ الحمدللہ قبول کیا. جناب دولہا پھر سے سماعت کر لیجئے, کیا آپ نے آرزو کو تمام برادران اسلام یہ لبیک کے خاندان ہے ان سب کی موجودگی میں آرزو کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ الحمدللہ قبول کیا. جناب کیا آپ نے آرزو کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ الحمدللہ قبول کیا. جناب وکیل محمد افضل صاحب کیا آپ نے اس نکاح کو جائز قرار دیا؟ جی انشاءاللہ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مرد بالجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين تیرے محبوب علیہ الصلاة والسلام اور ماں سیدہ عائشہ خدیجۃ الکبریٰ کی خصوصی برکات اس نکاح میں شامل فرما یا ارحم الراحمین. مولا کائنات علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم اور سیدہ کائنات کی خصوصی برکات اس نکاح میں شامل فرما, زوجین میں محبت الفت اور تیرے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کرنے, عظیمت کی راہ پر گامزن رہنے, امیر المجاہدین قرآن و سنت کا چمکتا ہوا جو پیغام دیا اس پر زوجین کو دونوں خاندان کو ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق و سعادت عطا فرما. یا اللہ یہ نظام مصطفیٰ کے لیے قافلہ رواں اور اس کی برکتیں پانے کے لیے یہ نکاح کا انعقاد کیا, دونوں خاندانوں کو امیدوں سے بڑھ کر خوشیاں راحتیں نعمتیں عظمتیں برکتیں رفعتوں سے ہم سب کو مالا مال فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ یا حی قیوم. جتنے کاروباری حضرات ہیں سب کی مشکلوں کو آسان فرما, بچوں اور بچیوں کے اچھے رشتے عطا فرما, نیک صالح اولاد عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. تمام کو بہت بہت مبارک ہو. اب دولہا صاحب آپ لبیک کا نعرہ لگائیں گے. تاجدار ختم نبوت آپ کا بہت بہت مبارک. اچھا میرا سوال ہے, آپ نکاح ہو گیا لانگ مارچ کی طرف جائیں گے یا اپنی بیگم کو لے کر چلے جائیں گے؟ نہیں نہیں لانگ مارچ کی طرف جائیں گے. نہیں ابھی گھر جائیں گے, پہلے گھر جائیں گے پھر ادھر جائیں گے. لانگ مارچ کیسے ذہن میں آیا کہ لانگ مارچ کے دوران ہی نکاح ہونا چاہیے؟ سادری رضوی صاحب کی قیادت میں تمام بزرگوں کی برکتیں لینا چاہتے تھے, اس وجہ سے ہم نے یہ نکاح. آپ کا بہت بہت مبارک ہو. علامہ صاحب اہم سوال ہے, لانگ مارچ بھی ہے نکاح کی تقریب بھی ہو گئی ہے, کیا کہتے ہیں اس موقع پر؟ اصل تبدیلی یہی ہے جو نبی علیہ السلام کے دین کے تابع ہے, یہ دنیا کے سامنے ہے کہ دنیا بڑی تیزی سے اس حقیقت کو سمجھ چکی ہے. سارے نظام فیل ہیں, پاکستان میں نظام وہی کامیاب ہے جس کے نام پہ یہ بنایا گیا ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. دستور ریاست کیا ہوگا؟ محمد رسول اللہ. اور ابھی ہمارے ناظم اعلیٰ صاحب نے یہ نکاح آپ کے سامنے پڑھایا اور لوگوں کا جوش و خروش, اہل خانہ کی محبتیں اور ان کے چہرے پہ روشنی اس بات کی غمازی ہے کہ تمام مسائل کا حل حضور کا دین ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ جی. جہاں لوگ یہ کہہ رہے تھے دولہا صاحب کو یہ کیسے ہو سکتا ہے تو ناظرین اس وقت کنٹینر پہ موجود ہیں اور یہاں پہ نکاح کی تقریب ہوئی ہے اور ملتان میں اس وقت موجود ہے. آپ کے کہتے ہیں اپنے حوض میاں خرم کو جا دیجیے گا. اللہ اکبر, پاکستان زندہ باد, اسلام زندہ باد, پاک فوج زندہ باد.